بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ آج جمعرات 18 اپریل، اور مزید آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ شدید مغربی سسٹم کی وجہ سے آج ملک کے کون کون سے علاقوں میں بارش کا امکان؟ بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ رپورٹ کے مطابق آج بارشوں کے سلسلے میں شدید پھیلاؤ آئے گا، جس کی وجہ سے آج خیبر پختونخوا، کشمیر، یوبی، پنجاب، اسلام آباد اور بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارشوں کا امکان۔ کراچی سمیت سندھ کے بہت سے علاقوں میں بھی کہیں کہیں بارش متوقع۔ تفصیلات کے مطابق آج پنجاب کے بیشتر علاقوں میں مطلع ابرود رہے گا۔ اس دوران مری، راولپنڈی، اسلام آباد، چکوال، جہلم، منڈی، بہودین، گجرانوالہ، گجرات، حافظ آباد، سیالکوٹ، ناروا، لاہور، قصور، اوکاڑا، فیصل آباد، ٹوبا، ٹیک سنگھ، جھانگ، خوشاب، سرگودا، میاں والی، پاک پتن، سائیوال میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ اس دوران ڈیرہ غازی خان، راجن پور، بھکر، لیا، ملتان، کوٹدو، مظفر گڑھ، رحیم یار خان، بہاول پور، صادق آباد، بہاول نگر میں آندھی اور بارش کا امکان۔ آج سکھر، گھوٹگی، جیکو آباد، کشمور، دادو، نوشہر و فروز، مٹیاری، ٹنڈوالا یار، پٹیزن، کمبر، شہداد کوٹ، جامشورو، حیدرآباد، کراچی، ٹھٹا بدین، سجاول سمیت ملحقہ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ چترال، دیر سوات، ایپٹ آباد، پشاور، لکی مروت، مردان، نوشہرہ، مالاکنڈ، بنو، ڈیرہ اسماعیل خان، کوہستان، سوابی، کرم سمیت خیبر پختونخوا کے تمام علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا امکان۔ بلوچستان کے بیشتر علاقے بارشوں اور سیلابی صورتحال کی لپیٹ میں رہیں گے۔ گوادر، جیوانی، پسنی، اوماڑا، نوشکی، چاگی، جھل مکسی، شیرانی، موسیٰ خیل، کوئٹہ سمیت بلوچستان کے تمام علاقوں میں طوفانی موسلادھار بارشوں کا امکان۔ اس لیے کسان و شہری خبردار رہیں۔ حاضر ہوں گے نئی رپورٹ کے ساتھ، اللہ حافظ۔